अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आपकी बहन आपकी होस्ट सिद्रा अमीन एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम किसी एक फ़र्द या किसी एक बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी नहीं, बल्कि पूरी फैमिली, पूरे परिवार के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर हाजिर हुए हैं। ये कहानी एक अमरीकी जवान की है जो किसी जुर्म की पादाश में जेल गया और उसने जेल में ही इस्लाम कबूल किया। फिर जेल से वापस आकर उसका बदला हुआ रवैया, अंदाज और एक अच्छा तर्ज ज़िंदगी देखकर उसकी पूरी फैमिली ही इस्लाम से इस कदर मुतासिर हुई कि पूरे के पूरे परिवार ने ही इस्लाम कबूल कर लिया। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि इस्लाम का पैगाम हिंदुस्तान के कोने कोने में पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन कीजिए। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और फेसबुक व्हाट्सएप के ग्रुप्स वगैरह में ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिश्तेदारों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। जज़ाकुमुल्लाह। तो आइए चलते हैं हमारा बहन और तालिब की तरफ और उनसे उनकी कहानी जानते हैं। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu Akbar. I'm I'm Talib, and Amara. our channel is the Hamid family. So we have a family channel that we just started on YouTube after reverting to Islam, in hopes to bring family back together and spreading Islam at the same time. Because as we know right now, in the United States, they try to separate the family with devices and things of that nature, and they try to take out Islam as far as in the household and things of that nature. So this is why we created our channel, is to spread that message and bring everything back together as one with peace. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तालिब हूँ। और मैं अम्मारा हूँ। हमारा यूट्यूब पर एक फैमिली चैनल है जिसका नाम है हामिद फैमिली। हमने इस्लाम कबूल करने के बाद ये चैनल इस नीयत से शुरू किया कि ख़ानदान को दोबारा करीब लाएं और इस्लाम को फैलाएं। क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं, अमेरिका में आजकल ख़ानदान को अलग करने की कोशिश की जाती है मुख्तलिफ आलात और चीज़ों के ज़रिए, और इस्लाम को घरों से निकालने की कोशिश की जाती है। इसलिए हमने ये चैनल बनाया ताकि पैगाम फैलाया जा सके और सबको अमन के साथ दोबारा एक जगह इकट्ठा किया जा सके। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, मैंने आपका चैनल देखा, ये कमाल का है। पूरे खानदान का इस्लाम की तरफ आना वाकई हैरत अंगेज है। मैं आपकी कहानी जानने के लिए बहुत पुरजोश हूँ। सबसे पहला सवाल ये इस्लाम कबूल करने से पहले क्या आप मजहबी थे? क्या आपका कोई मजहब था? क्या आप अल्लाह पर ईमान रखते थे? हमारी सकाफत के वर्तन है। हमारा ख़ानदान कैथोलिक था। फिर जब मेरी वालिदा का इंतकाल हुआ तो मैं अपनी खाला के साथ रहने लगी जो यहोवा विटनेस पर ईमान रखती थीं। लेकिन मैंने कभी उन मज़ाहिब में सुकून महसूस नहीं किया। मगर बचपन और फिर जवानी में भी मुझे हमेशा यकीन था कि कोई खुदा है, एक आला ताकत है और मैं उसकी तलाश में थी। मैं ईसाइयत में गई, लेकिन वहाँ भी तज़ादात देखे और मुझे लगा कि ये सही नहीं। फिर मैंने मज़हब छोड़ दिया। इस दौरान मेरी शादी हुई, मेरे बच्चे थे और मैं अकेली बच्चों की परवरिश कर रही थी क्योंकि मेरा शौहर जेल में था। मैंने सोचा कि मज़हब की ज़िंदगी में कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने बस आम सी सीधी सादी ज़िंदगी गुजारनी है और बच्चों की परवरिश करनी है। फिर ये तालिब जो हैं वो जेल से रिहा होकर मेरी ज़िंदगी में वापस आए और इन्होंने मुझे इस्लाम का तारुफ़ कराया। जब मैंने पहली बार अम्मारा से मुलाकात की तो उस वक्त हम दोनों के बच्चे नहीं थे। मैं उस वक्त ईसाई था, लेकिन दिल से ईसाइयत की तालीमात पर यकीन नहीं रखता था। बस ये जानता था कि एक ही खुदा है। हम बात कर रहे थे और इसने कहा कि वो मज़हब पर यकीन नहीं रखती, बस एक आला ताकत पर। मैंने कहा कि तुम्हारे लिए एक मज़हब ज़रूर है, बस मुझे अभी मालूम नहीं कि कौन सा है। मैं उसे कह रहा था कि शायद तुम्हारे मरे हुए रिश्तेदार चाहते थे कि मैं तुम्हारे पास आऊं और तुम्हें सही दीन की तरफ लेकर जाऊं। उस वक्त मैं खुद भी इस्लाम नहीं पढ़ रहा था, और ये बात मैं तकरीबन इस्लाम कबूल करने से भी 6 साल पहले के बारे में बता रहा हूँ। फिर मैं किसी जुर्म के चक्कर में जेल चला गया। वो एक अलग कहानी है और मैं यहाँ इसकी तफसील नहीं बताना चाहता।
جب میں جیل چلا گیا تو وہاں کسی نے مجھے قرآن پاک دیا. میں نے اسے پڑھنا شروع کیا. دراصل ہوا یوں کہ قرآن کی اسٹڈی شروع کرنے سے 2 مہینے پہلے میں نے ایک میگزین میں پڑھا تھا کہ جدید سائنس نے ثابت کیا ہے کہ کائنات پھیل رہی ہے. جب میں قرآن پڑھ رہا تھا تو سورہ زاریات کی آیت نمبر 47 آئی. ہم نے آسمان اور کائنات کو طاقت کے ساتھ بنایا اور ہم ہی اس کو وسعت دینے والے ہیں، یعنی پھیلانے والے ہیں. میں حیران رہ گیا کہ یہ بات 1400 سال پہلے کیسے لکھی گئی. اسی طرح اسلام اور قرآن کی بے شمار باتیں اور چیزیں تھیں جو مجھے دن رات متاثر کرتی گئیں. خیر، جیل میں ہی اسلام اور قرآن کے مطالعے کے دوران میں نے طے کر لیا تھا کہ اسلام ہی پرفیکٹ مذہب ہے اور مجھے اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے. مگر میری فیملی تھی، امارہ تھی. میں ان سب کو اعتماد میں لیے بغیر یہ قدم نہیں اٹھانا چاہتا تھا. گھر آ کر میں امارہ سے کہنے لگا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ کہنے لگی میں چرچ جاتی ہوں، مسلمان نہیں بن سکتی. میں نے بھی کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، میں بھی چرچ آ جاؤں گا، لیکن اندر سے میرا ارادہ تھا کہ میں اس کو عیسائیت کی خامیاں دکھاؤں گا. میں نے چرچ میں پادری سے سب لوگوں کے سامنے سوالات پوچھے. وہ میرے سوالوں کے جواب نہ دے سکے تو بس انہوں نے جان چھڑانے کے لیے یہی کہہ دیا، دعا کرو خدا جواب دے گا. میں نے سوچا میں بچپن میں بھی تو یہی سنتا تھا اور اب بھی یہی سن رہا ہوں کہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. میرے لیے اسلام کی طرف آنے کا ایک بڑا سبب یہ تھا کہ میں بہت زیادہ شراب پینے لگی تھی. رات کو کمرے میں اکیلے بیٹھ کر ایک پوری بوتل وائن ختم کر دیتی اور رویا کرتی تھی اور اپنے بچوں سے چھپ چھپ کر روتی تھی. باہر سب کو لگتا تھا کہ میں ہمیشہ خوش رہتی ہوں، ہنستی رہتی ہوں، لیکن اندر سے میں ٹوٹ چکی تھی. ماں کے انتقال کے بعد میرا بچپن اچھا نہیں گزرا، اسی لیے میں ہمیشہ امن اور خاندان کی محبت تلاش کرتی رہی. عیسائیت میں وقتی طور پر ایک خاندان جیسا ماحول محسوس ہوا، مگر وہاں بھی تضادات دیکھ کر دل ٹوٹ گیا. جب طالب مجھے اسلام کے بارے میں بتانے لگا تو میں کہتی کہ مجھے نہیں سننا، لیکن اندر سے ہر وقت اسلام کے بارے میں سوچتی رہتی اور اکیلے جا کر موبائل پر وہ باتیں سرچ کرتی. ہر بار یہی لگتا کہ یہ سچ ہے، لیکن ضد کی وجہ سے فوراً نہیں مانتی تھی. پھر ہم ٹیکساس آ گئے، 7 بچوں کے ساتھ اکیلے. طالب ہمارے ساتھ ٹیکساس نہیں آیا تھا، وہ بعد میں آیا. پھر ایک رات مجھے یاد ہے، وہ 10 اگست کی رات تھی. ہم فون پر اسلام پر بات کر رہے تھے اور میں نے کہا، طالب، جب میں سچ کو جان اور پہچان چکی ہوں تو کیوں انتظار کرنا؟ میں اس چیز کا انتظار کیوں کروں کہ تم کب ٹکٹ کراؤ گے اور کب ٹیکساس آؤ گے؟ تم ابھی میری شہادت لے لو. میں نے فون پر ہی کلمہ شہادت پڑھا اور اسلام قبول کر لیا. وہاں اس وقت اللہ، فرشتے اور یہ طالب اس کے گواہ تھے. اس کے بعد سے زندگی بدل گئی. سچ ہے کہ قرآن میں کوئی تضاد نہیں ہے. قرآن میں زندگی کے ہر بنیادی سوال کا جواب موجود ہے. اب الحمدللہ میرے بچے بھی قرآن سمجھتے ہیں. الحمدللہ اللہ نے ہم سب کو ہدایت دی اور میں ہمیشہ اسلام پر قائم رہوں گی، انشاءاللہ. بس اب ہماری کوشش ہے کہ دن رات لوگوں کو اسلام کے بارے میں سچ سے آگاہ کریں، لوگوں کے دلوں سے وہ غلط فہمیاں اور بے اعتمادیاں ختم کریں جو اسلام دشمن قوتوں نے میڈیا کے ذریعے عوام کے دلوں میں اور دماغوں میں بھر رکھی ہیں. اسی مقصد کو پیش نظر رکھ کر ہم نے یہ چینل بنایا ہے. اور آخر میں ہم تمام نان مسلمز کو دعوت دیتے ہیں کہ جو کچھ اسلام کے خلاف نفرت پھیلانے والوں نے آپ کے دماغوں میں اسلام کے بارے میں بھر دیا ہے، اسے بغیر تحقیق کے سچ مان کر مت بیٹھ جائیے. خود مطالعہ کیجیے، تحقیق کیجیے، علماء کرام سے پوچھیے. یوٹیوب پر بے شمار چینلز ہیں جہاں دن رات اس منفی پروپیگنڈے کا مدلل اور مکمل جواب دیا جاتا ہے. وہاں سے جانیے اور پھر فیصلہ کیجیے کہ کون سچ کہہ رہا ہے. ہمارے چینل پر تشریف لانے اور یہ انٹرویو ریکارڈ کرانے کا بہت بہت شکریہ. امارہ اور طالب، آپ کی باتیں سن کر بہت اچھا لگا. اب ہم آپ سے اور اپنے درشکوں سے اجازت چاہیں گے. اللہ نگہبان.